کہہ دیجئے سبحان اللہ. اگر اتنی اگر آپ سائلنٹ کے ساتھ کم تعداد میں ہیں تو ان کو یہ نہ سمجھیں, اپنی تاریخ الٹ کر دیکھیں, پلٹ کر دیکھیں کہ 313 تھے اور جنگ بدر میں ہزاروں کو انہوں نے دھول چٹا دیا تھا. آپ تعداد میں کم ہو سکتے ہیں مسلمانوں, حقیقت میں یہ ہے کہ جہاں دین کا اور اللہ اس کے رسول کی باتیں ہوتی ہیں وہاں پر اللہ کا ارشاد ہوتا ہے, فرشتوں کو بھیج دیا جاتا ہے اور اللہ کہتا ہے فرشتے وہاں پر چلے جاؤ جہاں پر میرا اور میرے رسول کا ذکر ہو جائے, اپنی رحمت والی پروں کو وہاں پر بھاگ لو. یہ اللہ کا حکم ہے. تو یقینا جو اس محفل میں